अस्सलाम वालेकुम। हम आपको अपने यूट्यूब चैनल जॉब्स एंड इन्फो नेटवर्क में खुश आमदीद कहते हैं। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि पाकिस्तान वापडा में कौन सी जॉब्स की अनाउंसमेंट हुई है और आपने उन पर कैसे अप्लाई करना है, कौन कौन किस किस सीट के लिए अहल है। एक से ज़्यादा असामियों पर एट अ टाइम अप्लाई किया जा सकता है। तो इस मकसद के लिए हमने इनकी जो ऑफिशियल एडवर्टाइजमेंट है वो भी ओपन की हुई है, जहां से आप देख सकते हैं कि असिस्टेंट मैनेजर, उसके बाद लाइन सुपरिटेंडेंट, हेड क्लर्क, उसके बाद कमर्शियल असिस्टेंट, फिर लाइन सुपरिटेंडेंट 2, अपर डिवीजन क्लर्क यानी कि एलडीसी यूडीसी, उसके बाद लोअर डिवीजन क्लर्क यानी कि जूनियर क्लर्क, उसके बाद मीटर रीडर, ड्राइवर, ट्रेसर, बिल डिस्ट्रीब्यूटर। अब इनकी जॉब्स का जो ऐलान है वो बाकायदा कर दिया गया है। आप अपने मोबाइल से ही ऑनलाइन अप्लाई का प्रोसेस कंप्लीट कर सकते हैं। इस वीडियो में हम इंशाल्लाह आपको कंप्लीट बताएंगे कि आपने कैसे अप्लाई करना है। इस मकसद के लिए हमने वेबसाइट भी ओपन की हुई है जहां से आपने अप्लाई कर। तो इसमें टोटल 173 असामियों का ऐलान किया गया है। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप इस चैनल पर नए हैं, काइंडली सबसे पहले हमारा ये चैनल सब्सक्राइब लाजमी कर दें ताकि ऐसी ही नौकरियों की मालूमात आपको हमारे यूट्यूब चैनल के ज़रिए मौसूल होती रहेगी। मज़ीद हमारा व्हाट्सएप चैनल भी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर क्लिक करके ज्वाइन कर लें ताकि आपको रोल नंबर स्लिप्स और जॉब्स की तैयारी के लिए एमसीक्यूज़ वगैरह हमारे व्हाट्सएप चैनल से भी आपको मिलते रहेंगे। अब बगैर टाइम ज़ाया किए चलते हैं, वीडियो का बाकायदा आगाज़ करते हैं। सबसे पहले तो हम आपको ये बताएंगे कि सीट्स कौन कौन सी हैं और किस सीट के लिए कौन अहल है, आपने कैसे अप्लाई करना है, आपको ये एंड पर बताएंगे। तो हम यहाँ एंड से स्टार्ट करते हैं सीरियल नंबर 12 से। अब इसमें सबसे जो आखिर पर है बिल डिस्ट्रीब्यूटर, इसकी टोटल 54 असामियाँ हैं, 54, ठीक है, काफ़ी सारी असामियाँ हैं। तो इसमें अगर आपने मैट्रिक पास की हुई है, चाहे आपने साइंस के साथ की हो या आर्ट्स के साथ की हो, दोनों सूरत में आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। और आपको पता है कि बिल डिस्ट्रीब्यूटर कौन होता है, यानी कि जो बिल की तकसीम करता है, घर घर जाकर बिल जो है वो दे के आता है कि आपका इतना बिल है या आपका इतना, क्योंकि ये कॉमन सेंस की बात होती है। हालांकि मैट्रिक लेवल के जो कैंडिडेट्स होते हैं उनको नहीं भी पता होता है कि बिल डिस्ट्रीब्यूटर का मतलब क्या है। तो बिलों की तकसीम जो करता है, घर घर जाके जो बिल देता है, उसे हम बिल डिस्ट्रीब्यूटर या बिलों की तकसीम कहते हैं। तो ये पोस्ट है, अगर आपने मैट्रिक पास की हुई है, आपकी उम्र ज़्यादा से ज़्यादा 30 साल है, तो फिर आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद ट्रेसर की सीट है, इसमें अप्लाई करने के लिए अगर आपने मैट्रिक पास की हुई है, उसके बाद ड्राइंग में आपने मतलब सब्जेक्ट पढ़ा हो ड्राइंग का, तो फिर आप इसमें जो है अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपने ड्राइंग का सब्जेक्ट मैट्रिक में नहीं पढ़ा तो मैट्रिक आपने किसी मर्जी सब्जेक्ट के साथ भी की हो, लेकिन डिप्लोमा अगर आपका ड्राइंग का है किसी भी प्राइवेट इदारे से आप ले सकते हैं, तो फिर आप इसमें भी अप्लाई कर लें। तो एक से ज़्यादा पोस्टों पे भी आप अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है ना। अब एक बंदा बिल डिस्ट्रीब्यूटर, ट्रेसर, ड्राइवर चाहे सारी सीटों पर भी अप्लाई कर ले। तो उसके बाद 10वें नंबर पर ड्राइवर की सीट है। इसमें अप्लाई करने के लिए अगर आपने मैट्रिक पास की हुई है, उसके बाद आपके पास या एलटीवी या एचटीवी लाइसेंस है, और उसके बाद 5 साल का आपका तजर्बा भी है, और उसके बाद आपकी जो उम्र है वो 25 से 35 साल के दरमियान है, तो फिर आप इसमें भी अप्लाई कर लें। उसके बाद मीटर रीडर की सीट। अब ये मीटर रीडर जो है ये कौन होता है, यानी कि जो मीटर की तस्वीर खींच के लाता है, ठीक है ना, वो फिर तस्वीर आपके बिल के ऊपर लग के आती है, तो वो होता है मीटर रीडर। अब इसमें अप्लाई करने के लिए अगर आपने चाहे एफए या एफएससी या आईसीएस, आईकॉम, डी कॉम, यानी कि इसमें से जो भी कम अज़ कम ये किया हुआ है, ज़्यादा से ज़्यादा चाहे आपने बीए किया हो, मास्टर, फिर तो आप कर भी सकते हैं, लेकिन अगर आपकी इंटरमीडिएट क्लियर है तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। तो ज़्यादा से ज़्यादा आपकी जो उम्र है वो 30 साल इसमें अप्लाई करने के लिए होनी चाहिए। इसकी टोटल असामियाँ 36 हैं, ठीक है ना। उसके बाद लोअर डिवीजन क्लर्क, जिसे हम एलडीसी या जूनियर क्लर्क भी कह सकते हैं, इसमें अप्लाई करने के लिए अगर आपने इंटरमीडिएट, यही जो मैंने अभी आपको कहा है कि एफए या एफएससी या आईसीएस या आईकॉम या डीई वगैरह, तो उसके साथ आपका 3 महीनों का कंप्यूटर का कोर्स भी होना चाहिए, एमएस ऑफिस का, तो फिर आप इसमें भी अप्लाई कर सकते हैं। इसके टोटल असामियाँ 17 हैं। उसके बाद अपर डिवीजन क्लर्क है, जिसे हम सीनियर क्लर्क या यूडीसी कह सकते हैं। इसमें अप्लाई करने के लिए अगर आपकी ज़्यादा से ज़्यादा 30 साल उम्र है और आपने सिंपल ग्रेजुएशन पास किया हुआ है और उसके साथ आपका 3 महीनों का एमएस ऑफिस का कोर्स है, तो फिर आप इसमें भी अप्लाई कर सकते हैं।
तो उसके बाद छठे नंबर पर लाइन सुपरिटेंडेंट 2 की सीट है। इसमें 1 भी ऊपर है लेकिन यहाँ पे 2 लिखा हुआ है, तो ये दूसरी अक़साम की सीट है। लाइन सुपरिटेंडेंट की सीट है। इसमें अप्लाई करने के लिए अगर आपने मैट्रिक पास की है और उसके बाद 3 साल का आपका इलेक्ट्रिकल का यानी कि DE इलेक्ट्रिकल या इलेक्ट्रॉनिक्स का कोर्स है, तो फिर आप लाइन सुपरिटेंडेंट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। मैक्सिमम आपकी जो एज है वो 30 साल होनी चाहिए। उसके बाद कमर्शियल असिस्टेंट की 5वें नंबर पर सीट है। तो कमर्शियल असिस्टेंट में भी अप्लाई करने के लिए आपने ग्रेजुएशन के साथ MS ऑफिस का 3 महीनों का कोर्स कंप्लीट किया हुआ है, तो फिर आप इसमें भी अप्लाई जो है वो कर सकते हैं। मैक्सिमम आपकी एज जो है वो 30 साल होनी चाहिए। इसकी टोटल सीटें 15 हैं। उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं हेड क्लर्क असिस्टेंट, जिसे असिस्टेंट कह सकते हैं या हेड क्लर्क कह सकते हैं, बात एक ही है। उसके बाद ये है कि अगर आपने ग्रेजुएशन पास की है, 3 महीनों का आपका MS ऑफिस का कोर्स है, तो फिर आप इसमें भी अप्लाई कर सकते हैं। 30 साल तक आपकी मैक्सिमम एज जो है वो होनी चाहिए। उसके बाद लाइन सुपरिटेंडेंट 1 की सीट है। इसमें अप्लाई करने के लिए अगर आपने यानी मैट्रिक के साथ 3 साल का इलेक्ट्रिकल टेक्नोलॉजी का यानी कि वही के DE इलेक्ट्रिकल आपने मैट्रिक पास करने के बाद किया हुआ है, तो लाइन सुपरिटेंडेंट 1 के लिए भी आप अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद असिस्टेंट मैनेजर या जिसे कस्टमर सर्विस कह सकते, तो इसमें अप्लाई करने के लिए अगर आपने MSc फिज़िक्स के साथ या MA स्टैटिस्टिक्स के साथ या MA मैथ किया हुआ है, उसके बाद सॉरी अब ये MA तो नहीं होता लेकिन उन्होंने बाई मिस्टेक या जैसे भी लिख दिया है, BS या MSc हो सकती है मैथ के साथ, या MA हो सकता है इकोनॉमिक्स में, या MCOM किया है, या MBA किया है, या MSc कंप्यूटर साइंस की है, या BSc इंजीनियरिंग की है, तो फिर आप जो है असिस्टेंट मैनेजर के लिए अप्लाई कर सकते हैं। इसमें अप्लाई करने के लिए मैक्सिमम आपकी 33 साल एज हो सकती है। तो उसके बाद नंबर 1 पे सीट है असिस्टेंट मैनेजर जूनियर इंजीनियरिंग इलेक्ट्रिकल, जिसे कह सकते हैं, ठीक है। अब इसमें अप्लाई करने के लिए अगर आपने इंजीनियरिंग में BSc या BE किया हुआ है यानी कि बैचलर किया आपने इंजीनियरिंग में, तो फिर आप इसमें भी अप्लाई कर सकते हैं। मैक्सिमम आपकी इसके लिए 33 साल उम्र हो सकती है। अब इसी तरह यहाँ पे एंड पे देखते हैं अब आपने कब तक अप्लाई करना है, कैसे अप्लाई करना है। अब ये इनकी जो ऑफिशियल एडवर्टाइजमेंट है वो हमने ओपन की हुई है। यहाँ पे आप देख सकते हैं लास्ट डेट अप्लाई करने की 18 अगस्त 2026 है, और OTS वेबसाइट के थ्रू आपने अप्लाई करना है, वो इंशाल्लाह भी आपको करके भी दिखाएंगे। तो 80 रुपये इसकी जो बैंक फ़ीस है, अब ये 80 रुपये कोई फ़ीस नहीं होती, ठीक है। तब अब आपने अप्लाई कैसे करना है, अप्लाई आपने पहले ऑनलाइन करना है, अप्लाई पहले ऑनलाइन करना है। उसके बाद आपने एक एप्लीकेशन फॉर्म निकलेगा, अप्लाई करने के बाद उस फॉर्म के साथ आपने डॉक्यूमेंट्स अटैच करके एड्रेस पर भेजने हैं, और वो एड्रेस भी उस फॉर्म पे मेंशन होगा जो फॉर्म निकल के आएगा अप्लाई के दौरान। मजीद यहाँ पे लिखा हुआ है कि कैंडिडेट्स आर रिक्वायर्ड टू अपलोड स्कैन कॉपीज ऑफ ऑल एजुकेशनल डॉक्यूमेंट्स, CNIC फ्रंट बैक कॉपी ऑफ डोमिसाइल सर्टिफिकेट, एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट्स वेयर रिक्वायर्ड, PEC अगेन ये तो उसके लिए नहीं है, रीसेंट फोटोग्राफ एंड ऑल रेलिवेंट डॉक्यूमेंट्स थ्रू द ऑनलाइन एप्लीकेशन पोर्टल। यानी कि अप्लाई के दौरान आपने ये चीज़ें अपलोड भी करनी है, और उसके बाद आपने जब फॉर्म निकलेगा उसके साथ आपने मेरे ख्याल में CNIC मेंशन होगा उसके ऊपर, CNIC एप्लीकेशन फॉर्म के साथ अटैच करना है, फ़ीस का स्क्रीनशॉट लेके आपने अटैच करना है, फिर आपने ऊपर मेंशन्ड एड्रेस पर भेज देना है। तो इस तरह फिर आपका अप्लाई कंप्लीट होगा। जब रोल नंबर स्लिप पे आएंगे इंशाल्लाह हम अपने यानी कि यूट्यूब चैनल पे दोबारा आपको बताएंगे, ठीक है ना, अपने व्हाट्सएप चैनल पे भी शेयर करेंगे। तो काइंडली ये हमारे प्लेटफॉर्म ज्वाइन सब्सक्राइब वगैरह करके रखें। तो ये मैंने आपको यहाँ तक तो बता दिया कि कौन सी सीटें आपने कैसे अप्लाई करना, आपको प्रैक्टिकल अप्लाई करके बताते हैं। अब ये हमने इनकी ऑफिशियल वेबसाइट ओपन की हुई है OTS पोर्टल, ठीक है। अब इसमें आप वही सीटें दे सकते हैं, बिल डिस्ट्रीब्यूटर है, ट्रेसर है, ड्राइवर है, अब नीचे वही सारी सीटें मेंशन है, ठीक है ना। आपको शुबा ना हो कि वो वेबसाइट पे तो है नहीं है, लेकिन अगर आपको करना ना आए वो एक अलग बात है, हम आपको इंशाल्लाह ऐसे समझाते हैं जैसे मतलब बच्चों के साथ ट्रीट किया जाता है। तो यहाँ पे हम पहले अपना अकाउंट लॉग आउट कर देते हैं क्योंकि हमने ऑलरेडी अपना अकाउंट रजिस्टर करके लॉगिन किया हुआ था। आपने अप्लाई करने के लिए इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिए गए अप्लाई हेयर के सामने लिंक के ऊपर क्लिक कर, जैसे ही आप उसके ऊपर क्लिक करेंगे आपके सामने डायरेक्ट इनका ये जो पेज है ये ओपन हो जाएगा। अब इसमें वो लॉगिन डाटा मांग रहे हैं, हालांकि हमारा आपका चूंकि पहले OTS की वेबसाइट पे अकाउंट नहीं बना होगा, इसलिए आपने सबसे पहले अपना अकाउंट जो है वो रजिस्टर करना है। उसके बाद आपने अपनी प्रोफाइल रेडी करनी है, फिर आपने किसी भी पोस्ट पे अप्लाई कर लेना।
تو جیسے ہی لنک کے اوپر کلک کریں گے آپ کے سامنے یہ پیج اوپن ہوگا. آپ نے یہاں اینڈ پہ لکھا ہوا ہے کریٹ نیو اکاؤنٹ, اس کے اوپر آپ نے کلک کرنا ہے. اس کے بعد یہاں پہ آپ سے وہ آپ کا فل نیم پوچھ رہے ہیں جو آپ نے CNIC کارڈ کے مطابق یہاں پہ لکھ دینا ہے. اس کے بعد اپنا CNIC نمبر یہاں پہ لکھنا ہے. اس کے بعد اپنا موبائل نمبر یہاں پہ ایکٹیو لکھنا ہے, چاہے کسی کے نیم پہ بھی ہو جائے لیکن آپ کے پاس آن ہو, کیونکہ کل کو اگر آپ کو یہ SMS آتا ہے یعنی کہ واپڈا کی طرف سے رول نمبر سلپ کے لیے, تو پھر آپ کے پاس یہ ساری ای میل اور موبائل نمبر ایکٹیو ہونے چاہیے. تو پھر یہ لگانا ہے. اس کے بعد ای میل لگانی ہے. یہ دو پاسورڈ آپ نے مختلف نہیں لگانے, سیم لگانے. یہاں پہ جو پاسورڈ لگانا ہے ایز اٹ از وہی آپ نے یہاں پہ کاپی پیسٹ کر کے کریٹ اکاؤنٹ کے اوپر کلک کر دینا. تو اس طرح آپ کا اکاؤنٹ جو ہے وہ کریٹ ہو جائے گا. پھر آپ نے بیک ٹو لاگ ان کے اوپر کلک کرنا ہے. پھر آپ نے یہاں پہ وہ چیزیں سلیکٹ کر لینی ہیں. بالفرض ہم یہاں ای میل پہ کلک کرتے ہیں, یہاں پہ وہ ای میل لکھیں گے جو آپ نے اپلائی کے دوران اکاؤنٹ کریٹ کرتے ہوئے لگائی تھی, تو یہاں پہ وہ لکھیں گے. اس کے بعد یہاں پہ وہ پاسورڈ لکھ دیں گے جو ہم نے لگایا تھا اکاؤنٹ کریٹ کرتے ہوئے ابھی پیچھے, ٹھیک ہے نا. جو دو یہ چیزیں آپ نے لگانی ہیں. اس کے بعد لاگ ان کے اوپر آپ نے کلک کر دینا ہے, تو آپ کا اکاؤنٹ لاگ ان ہو جائے گا. اچھا, اکاؤنٹ کریٹ کرنے کے بعد آپ نے سب سے پہلے کام یہ کرنا ہے کہ اپنی ای میل چیک کرنی ہے, اور اس میں ایک OTP کوڈ آیا ہوگا یا اس میں ایکٹیویشن کے لیے لنک آیا ہوگا. آپ نے سب سے پہلے اپنی ای میل کو ایکٹیویٹ کرنا ہے. اس کے بعد آپ نے اپنی پروفائل جو ہے وہ ریڈی کرنی ہے. اب اس کیس میں ہم نے اپنا اکاؤنٹ چونکہ ایکٹیویٹ کر لیا ہوا ہے, اس لیے آپ کے سامنے یہ ہمارا پیج جو ہے وہ شو ہو رہا ہے. اب اس میں جس بھی پوسٹ پہ آپ اپلائی کرنا چاہتے ہیں, سب سے پہلے تو آپ نے یہاں پہ لکھا ہوا ہے اوپن جابس. اس کے اوپر جیسے ہی کلک کریں گے آپ کے سامنے جتنی بھی جابز OTS کے تھرو اوپن ہیں, اپلائی جن پہ ہو رہا ہے, وہ اوپن ہو کے آ جائیں. تو جس بھی سیٹ کے لیے آپ اپلائی کرنا چاہتے ہیں, آپ نے جسٹ اس کے اوپر یہاں پہ لکھا ہوا ہے کنٹینیو ٹو ڈرافٹ, لیکن یہاں پہ لکھا ہوگا آپ کا اپلائی ناؤ. کیونکہ میں نے آلریڈی اس کو سلیکٹ کر لیا ہے, اس لیے کنٹینیو ڈرافٹ لکھا ہوا ہے. اس لیے ہم یہاں پہ جیسے ہی کلک کریں گے, تھوڑا سا لوڈنگ ہونے کے بعد ویٹ کر. تو اپلائی ناؤ کے بعد جیسے ہی اپلائی ناؤ کے کلک کریں گے, تو اس کے بعد آپ کے سامنے یہ پیج اوپن ہو جائے گا. اب آپ نے یہاں پہ تھوڑا سا نیچے آنا ہے, اسکرول ڈاؤن کرنا ہے. یہاں پہ آپ کے کچھ جو اپلیکیشن ڈیٹا سیکشنز لکھا ہوا ہے, یہاں پہ آپ نے جو اپنی پروفائل ہے وہ پہلے بلڈ کرنی ہے. جس مقصد کے لیے آپ نے سب سے پہلے پرسنل انفارمیشن کے اوپر کلک کرنا ہے. یہاں پہ تھوڑی لوڈنگ ہوگی, حالانکہ یہ ویب سائٹ بہت ہیوی ہے, یہاں پہ لوڈنگ میں کافی ٹائم لگ جاتا ہے, لیکن آپ نے ویٹ کرنا ہوگا. اس کے بعد آپ نے اسکرول ڈاؤن کرنا ہے. اب نیچے آپ کا جو ڈیٹا ہے وہ پرسنلی شو ہو جائے گا, جو آپ نے اکاؤنٹ کریٹ کرتے ہوئے دیا تھا, یعنی کہ آپ کا اپنا نیم, آپ کا CNIC, اسی طرح آپ کا فون نمبر وغیرہ, وہ آلریڈی پہلے ہی آ جائیں گے. جو چیزیں آپ نے پٹ کرنی ہے, لگانی ہے, وہ خالی ہوں گی, پھر وہ آپ نے لگاتے جانا ہے. تو جیسے اسکرول ڈاؤن کریں گے آپ کے سامنے پورا اپلیکیشن آ چکا ہے, فارم وغیرہ آ چکا ہے. اب یہاں پہ آپ کا جو نیم ہے آلریڈی یہاں پہ آئے گا, اور اس کے بعد آپ نے اپنا جو فادر نیم ہے وہ یہاں پہ لکھنا ہے. CNIC آپ کا آلریڈی یہاں پہ آ چکا ہے. اس کے بعد اپنی ڈیٹ آف برتھ آپ نے یہاں پہ لکھ دینی ہے. اب چونکہ ہم نے پورا اپلیکیشن فارم پہلے ہی لکھ لیا ہوا ہے, آپ کو جسٹ سمجھانے کے لیے بتا رہے ہیں. تو یہاں پہ آپ نے جینڈر سلیکٹ کرنا ہے, چونکہ میل فیمیل دونوں ہی اپلائی کر سکتے ہیں, اس لیے یہ دونوں آپشن یہاں پہ موجود ہیں. اس کے بعد یہاں پہ میریٹل سٹیٹس بتانا ہے, آپ شادی شدہ ہیں یا غیر شادی شدہ. اپنے کیس میں اپنا جو آپشن ہے وہ سلیکٹ کر لیں گے. اس کے بعد یہاں پہ اپنا مذہب بتانا ہے, تو یہاں پہ آپ کی ای میل یہاں آلریڈی آ جائے گی. اس کے بعد آپ کا موبائل نمبر بھی یہاں پہ آلریڈی وہی آ جائے گا جو آپ نے اکاؤنٹ کریٹ کرتے ہوئے لگایا تھا. تو یہ چیزیں اکاؤنٹ جو کریٹ کرتے ہوئے لگانی ہیں وہ آپ نے احتیاط کے ساتھ لگانی ہے, کیونکہ وہ بعد میں چینج نہیں ہوگی. تو یہاں پہ پھر آپ نے کوئی اپنا دوسرا موبائل نمبر لکھ دینا ہے, یہ ضروری لکھنا ہے, کیونکہ اس کے بغیر اپلائی آپ کا نہیں ہوگا. یہ اس کے اوپر اسٹیرک بنا ہوا ہے, تو یہ چیزیں ضروری ہوتی ہیں. اس کے بعد یہاں پہ کنٹری پاکستان سلیکٹ کر لینی ہے. نیچے آپ نے پوسٹل ایڈریس میں اپنا مکمل پتہ لکھ دینا ہے. یہ چیزیں لکھنے کے بعد نیچے سٹی لکھنی ہے. اس کے بعد اپنی ڈسٹرکٹ یعنی کہ ضلع لکھنا ہے. اس کے بعد پوسٹل ایڈریس پروونس لکھنا ہے, ٹھیک ہے, یعنی کہ آپ کا صوبہ کون سا ہے, وہ چیزیں یہاں پہ لکھ دینی ہے. تو یہ لکھنے کے بعد اسکرول ڈاؤن کریں گے. اب یہاں سے وہ آپ سے پوچھ رہے ہیں کہ آرمڈ فورسز یا نو, یس یا نو. آپ نے نو کر دینا اگر آپ آرمی سے یا یعنی کہ پولیس وغیرہ سے ریٹائرڈ نہیں ہیں, آرمڈ فورسز سے, ٹھیک ہے. اس کے بعد گورنمنٹ امپلائی جو آپ ہیں تو یس کر کے مزید انفارمیشن بتائیں گے, ورنہ آپ نے نو کے اوپر کلک کر دینا ہے. تو نیچے ریکوائرمنٹس فار دس اپلیکیشن, یہ آپ نے ڈیٹا بتانا ہے کہ ڈیزیز سول سرونٹ کوٹا, یس یا نو.
اب نو کریں گے کیونکہ آپ کا جو کوٹا ہے وہ چونکہ نہیں ہوگا، آپ سرونٹ کوٹا میں نہیں آتے ہوں گے۔ اگر آپ سرکاری ملازم کے رشتہ دار ہیں، بیٹے ہیں، تو پھر آپ یس کر کے مزید جو ہے پروف دیں گے۔ اس کے بعد یہاں پہ اسکیجول کاسٹ اگر آپ ہیں، بدھسٹ ہیں یا کوٹا ہے، ٹھیک ہے نا، اس کے لحاظ سے یس کر لینا ہے، ورنہ آپ نے نو پہ رہنے دینا ہے۔ تو مزید اسکرول ڈاؤن کریں گے، پروفیشنل کونسل ریگولیٹری باڈی، یہاں پہ آپ نے اپنے لحاظ سے یس یا نو میں جواب دے دینا ہے۔ تو نیچے امپلائی چائلڈ کوٹا، یہاں پہ بھی آپ نے اپنے حساب سے آپشن کو سلیکٹ کرنا ہے۔ تو یہ ساری چیزیں آپ نے کر کے آپ نے سیو پرسنل انفارمیشن کے اوپر جیسے ہی کلک کرنا ہے، آپ کا یہ ڈیٹا سیو ہو جائے گا۔ اب چونکہ ہم نے آلٹرنیٹ موبائل نمبر نہیں لکھا، اس لیے وہ کہہ رہے ہیں کہ یہاں پہ پہلے وہ لکھ۔ تو مکمل لکھنے کے بعد تھوڑی سی لوڈنگ ہوگی، آپ کا پرسنل ڈیٹا سیو ہو جائے گا۔ پھر آپ نے اپنی کوالیفیکیشن بتانی ہے۔ اب یہاں پہ لکھا ہوا ہے پرسنل انفارمیشن اینڈ اپلیکیشن اسپیسیفک ریکوائرمنٹ سیوڈ سکسیسفلی۔ اس کے بعد آپ نے اسکرول ڈاؤن کرنا ہے، پھر آپ نے یہاں پہ اپنی تصویر، پہلے آپ یہاں پہ کلک کریں گے، پھر آپ اپنی تصویر اپلوڈ کریں گے، پاسپورٹ سائز تصویر۔ اس کے بعد آپ نے تعلیم اپنی یہاں پہ ایڈ کرنی ہے، ایکیڈیمک انفارمیشن کے اوپر کلک کریں گے۔ اس کے بعد آپ کی تعلیم کو ایڈ کرنے کے لیے تمام سیکشنز اوپن ہو جائیں گے ایکیڈیمک کوالیفیکیشنز کے لیے۔ اب میں نے اپنی پروفائل چونکہ پہلے ہی بلڈ کی ہوئی ہے، اس لیے میرے سامنے میرا جو ڈیٹا ہے وہ یہاں پہ شو ہو رہا ہے۔ اب آپ نے کیا کرنا ہے، یہاں پہ آپ کا بالکل خالی ہوگا، آپ نے اسکرول ڈاؤن کرنا ہے۔ اب یہاں پہ اپلیکیشن فارم پورا اوپن ہے آپ کا جو کوالیفیکیشن ایڈ کرنے کے لیے۔ سب سے پہلے آپ نے کوالیفیکیشن لیول یہاں پہ سلیکٹ کرنا ہے۔ سب سے پہلے آپ نے سیکنڈری اسکول سرٹیفکیٹ سے سٹارٹ کرنا ہے، میٹرک سے، ٹھیک ہے نا۔ یہاں پہ یہ سلیکٹ کریں گے۔ اس کے بعد ڈگری نیم لکھنا ہے کہ آپ نے سائنس کے ساتھ کی ہے یا آرٹس کے ساتھ، اپنے لحاظ سے آپ نے ٹائپ کر دینا ہے۔ اس کے بعد سوری سلیکٹ کر دینا ہے۔ اس کے بعد میجر سبجیکٹس بتانے ہیں کہ سائنس کے ساتھ کی ہے یا آرٹس کے ساتھ۔ سائنس کے ساتھ کی ہے تو سائنسز، ورنہ آپ نے بیولوجی کمپیوٹر سائنس کے لحاظ سے لکھ دینا ہے۔ اس کے بعد پاسنگ منتھ لکھنا ہے، تو اس کے بعد پاسنگ ایئر لکھنا ہے۔ اس کے بعد رزلٹ لکھنا ہے کہ آپ کا کس مطلب سیکشن میں رزلٹ آتا، آپ کے مارکس ہوتے ہیں عام طور پر، یہاں پہ مارکس سلیکٹ کریں گے۔ اس کے بعد یہاں پہ بورڈ یا یونیورسٹی یا انسٹیٹیوشن نیم لکھ دیں گے۔ اس کے بعد یہاں پہ ایکنامک سیشن لکھنا ہے کہ اگر آپ نے 2020 سے 2022 تک کمپلیٹ کیا ہے تو پھر ڈیوریشن آپ نے لکھ دینا ہے، ٹھیک ہے نا، جس طرح آپ کے سامنے لکھا بھی ہوا ہے۔ تو مزید اسکرول ڈاؤن کریں گے، اب یہاں پہ آپ نے حاصل کردہ نمبر لکھنے ہیں، اس کے بعد ٹوٹل نمبر لکھنے ہیں، پھر پرسنٹیج یہاں پہ لکھنی ہے۔ اس کے بعد ڈویژن اپنی بتانی ہے کہ فرسٹ ہے یا سیکنڈ ہے یا تھرڈ ہے۔ یہ لکھنے کے بعد آپ نے ایڈ کوالیفیکیشن کے اوپر جیسے ہی کلک کرنا ہے، یہاں پہ جو میرے 3 شو ہو رہے ہیں، آپ کا یہ میٹرک والا شو ہو جائے گا۔ اس طرح جیسے ہی ایڈ کر کے آپ نے انٹرمیڈیٹ کا ایڈ کرنا ہے، وہ بھی یہاں پہ شو ہو جائے گا۔ پھر آپ کا جو بی اے یا بی ایس سی جو بھی آپ کی کوالیفیکیشن ہے، آپ نے ایسے 1 بائی 1 یہاں پہ ڈگریز ایڈ کرتے جانی ہیں۔ تو جیسے آپ اپنی ساری ڈگریز ایڈ کر لیں گے، یہاں پہ شو ہونے لگ جائیں گی۔ پھر آپ نے یہاں پہ امپلائمنٹ انفارمیشن، اگر آپ کی کوئی ہے ملازمت آپ نے پہلے کہیں کی ہوئی ہے پرائیویٹ یا سرکاری، وہ آپ یہاں پہ ایڈ کر سکتے ہیں۔ اس کے بعد ٹیسٹ سینٹر کے اوپر آپ نے کلک کرنا ہے، یہاں پہ وہ بتانا ہے کہ جو سٹی آپ ٹیسٹ کے لیے چوز کرنا چاہتے ہیں۔ تو جیسے ہی اسکرول ڈاؤن کریں گے، اب یہاں پہ ٹیسٹ پریفرنس 1 آ رہا ہے۔ اب آپ یہاں پہ اپنے قریب ترین والی سٹی سلیکٹ کر لیں گے جو آپ جہاں چاہتے ہیں کہ آپ کا ریٹن ٹیسٹ ہو، ٹھیک ہے۔ ہمارے کیس میں چنیوٹ ہے تو ہم یہ کر لیں گے، ہم چونکہ پنجاب سے بلونگ کرتے ہیں۔ اس کے بعد سیکنڈ پریورٹی لکھنی ہے۔ اب یہ 3 پریورٹیز ہوتی ہیں، آپ اپنی تینوں قریب ترین والی لکھ سکتے ہیں۔ سب سے پہلے آپ نے قریب ترین لکھنی ہے، پھر اس سے جو دور ہوگی وہ دوسری پریفرنس میں آپ نے لکھ دینا ہے، جو میں نے ابھی اوپن بھی کی ہوئی ہے۔ اس کے بعد تیسری پریفرنس میں اس سے دور والی سلیکٹ کر لینی ہے۔ تو یہ میں نے تینوں کر لی ہیں۔ اب یہاں میں سیو ٹیسٹ سینٹر کے اوپر جیسے ہی کلک کروں گا، اس کے بعد تھوڑی سی لوڈنگ ہوگی، یہ بھی سیو ہو جائے گا۔ اس کے بعد کریئر پریفرنسز، فائنل ریویو اینڈ سبمٹ، یہ آپ یہاں پہ کر سکتے ہیں۔ تو اب یہاں پہ ہم نے چونکہ ساری پروفائل بلڈ کر لی ہے، لیکن اینڈ پہ آپ نے یہ کرنا ہے فائنل ریویو اینڈ سبمٹ کے اوپر کلک کرنا ہے، سارا ڈیٹا آپ نے چیک کرنا ہے۔ اس کے بعد آپ نے سیو کے اوپر کلک کرنا ہے، پھر آپ کی جو پوری پروفائل ہے تب سیو ہوگی۔ اینڈ پہ آپ نے کام یہ کرنا ہے کہ اوپن جابس کے اوپر کلک کرنا ہے۔ اس کے بعد یہاں پہ مزید اپنی جاب سلیکٹ کر لینی ہے جس کے اوپر آپ اپلائی کرنا چاہتے ہیں۔ ہم اگر کرنا چاہتے ہیں یہاں پہ بل ڈسٹریبیوٹر کے اوپر، یہاں پہ آپ نے اپلائی ناؤ لکھا ہوگا، یہاں پہ کلک کریں گے، تھوڑی سی لوڈنگ ہوگی۔ اس کے بعد آپ نے جو فیس ہے اس کی 80 روپے ہے، وہ پہلے پے کر لینی ہے آن لائن ایزی پیسہ سے 1 لنک بل کے ذریعے۔ فیس پے کرنے کے بعد آپ نے اسکرین شاٹ لے لینا ہے، پھر آپ نے یہاں پہ
سوری پہلے آپ نے جاب کو سلیکٹ کر کے اپلائی کرنا ہے، اس کے بعد آپ کے سامنے یہ جو فیس ہے یہ شو ہو جائے گی، PSID آپ کی یہ ہے. تو یہ جب شو ہوگی اس کے بعد آپ نے اسے ون لنک بل کے ذریعے ایزی پیسہ ایپ سے اوپن یعنی کہ پے کر دینا ہے. پے کرنے کے بعد آپ نے دوبارہ یہاں پہ آ جانا ہے. تو ٹاپ پہ جائیں گے، یہاں پہ لکھا ہوا ہے ریویو اینڈ سبمٹ، پھر آپ نے اس کے اوپر کلک کرنا ہے. پہلے آپ نے فیس پے کر لینی ہے. تو یہاں پہ ایک ایرر آ رہا ہے، فائنل سبمیشن از ریکوائرڈ، یعنی کہ یہ میں نے ابھی تک نہیں کی، کیونکہ میں نے آپ کو بس سمجھانے کے لیے اپلائی کیا، کسی کا تو کیا. تو یہ آپ نے پہلے کام کر لینا ہے. اس کے بعد آپ نے یہ کیا کرنا ہے، اپنی جو اپلائی ہے وہ سلیکٹ کرنی ہے، جاب کو سلیکٹ کرنا ہے، آپ کو PSID مل جائے گی. فیس آپ نے آن لائن ایزی پیسہ ایپ سے پے کر دینی ہے. پھر آپ نے ریویو اینڈ سبمٹ کے بٹن کے اوپر کلک کرنا ہے. اس کے بعد آپ نے یہاں پہ فائنل سبمٹ کر دینا ہے. تو اس طرح آپ کا جو اپلائی ہے وہ کمپلیٹ ہو جائے گا. پھر جب رول نمبر سلپیں آپ کی ٹیسٹ کے لیے آئیں گی، انشاءاللہ ہم کوشش کریں گے کہ اسی پہ ویڈیو بنا کے آپ کو بتائیں کہ آپ نے اب رول نمبر سلپ جو ہے وہ کیسے ڈاؤن لوڈ کرنی ہے. مزید اپنے واٹس ایپ چینل میں بھی شیئر کریں گے. تو پوری ویڈیو دیکھنے کے باوجود بھی اگر آپ کو کسی بھی پوائنٹ میں ڈاؤٹ ہو یا سمجھ نہ آئی ہو تو آپ ہم سے واٹس ایپ پر کانٹیکٹ کر کے پوچھ لیں گے، ہم انشاءاللہ آپ کو گائیڈ کر دیں گے. تو ایسی ہی نوکریوں کی معلومات کے لیے کائنڈلی یہ چینل سبسکرائب کریں، اسے اپنے دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کریں. تو آج کی ویڈیو میں اتنا ہی، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. اللہ حافظ.